डायलॉग के साथ मैं हूं इकरा हारिस। डी चौक का एहतजाज एक सानहे में ढल चुका है। इसे अब सानहा इस्लामाबाद कहें, सानहा डी चौक कहें, सानहा जमहूरियत कहें या कुछ और, लेकिन 26 नवंबर जो कुछ हुआ वो तारीख का एक स्याबाब बन चुका है। इस खून आशाम शाम के बाद मुल्क भर में एक नई बहस ने जन्म ले लिया है। वो बहस ये है कि इस एहतजाज में कितनी हलाकतें हुई। हुकूमत के कुछ अरकान बाज़िद हैं कि इस एहतजाज में कानून नाफिज करने वाले इदारों के अलावा कोई जाबहक नहीं हुआ, जबकि इसी हुकूमत के कुछ जमा ये भी मानते हैं कि कुछ नुकसान तो हुआ है, लेकिन इस कदर नहीं जिसका दावा तहरीक इंसाफ कर रही है। इसी तरह हुकूमती तर्जुमान ये भी ऐलान कर चुके हैं कि डी चौक में एहतजाज करने वालों को करार वाकई सजा दी जाएगी और सोशल मीडिया पर हलाकतों पर बेबुनियाद प्रोपेगेंडा करने वालों को भी सजा दी जाएगी। हुकूमती ऐलानात के बाद सवाल यह है कि हुकूमत तहरीक इंसाफ की हर बात को प्रोपेगेंडा समझकर कार्रवाई करने के लिए बेताब है, तो क्या हुकूमत अब इंटरनेशनल मीडिया के इन सहाफ़ियों के खिलाफ भी कार्रवाई करेगी जो बज़िद हैं कि 26 नवंबर की रात गोलियां चली और इन गोलियों की जद में तहरीक इंसाफ के दर्जनों कारकुन जख्मी और जाबहक हुए। हुकूमत एहतजाज की आड़ लेकर तहरीक इंसाफ पर पाबंदी और केपी में गवर्नर राज पर भी गौर कर रही है, लेकिन हुकूमत को इस मामले पर इत्तेहादियों की सख्त मुखालिफत का सामना है। आज बलूचिस्तान के बाद पंजाब असम्बली में भी तहरीक इंसाफ पर पाबंदी की करारदाद जमा कराई। पीपल्स पार्टी की जानिब से इस करारदाद की मुखालफत की गई। दूसरी जानिब इस्लामाबाद पर चढ़ाई के बाद नाकाम होने वाली तहरीक इंसाफ इस वक्त शदीद इख्तलाफात का शिकार है। नाकामी की जिम्मेदारी लेने को कोई तैयार नहीं। जमात के अंदर हर दूसरा फर्द या तो इल्जामात लगा रहा है या फिर दूसरे को शक की निगाह से देख रहा है। इसी दौरान ये भी खबरें जेरे गर्दिश हैं कि तहरीक इंसाफ की पार्लिमानी कमेटी ने एक बार फिर इस्लामाबाद जाने का फैसला किया है। तहरीक इंसाफ की क़यादत ने वफाक की जानिब से गवर्नर राज की धमकी का जवाब धमकी से दिया है। अली अमीन गंडापुर पर सूबाई असम्बली के इजलास में इजहार ख्याल करते हुए उनका कहना था कि गवर्नर राज लगाना है तो लगाओ, फिर हम देखेंगे कि आप इस सूबे में कैसे रहते हैं। आज के डायलॉग पर इन्हीं मौज़ूआत पर बात करने की और जानने की कोशिश करेंगे कि गवर्नर राज लगाने का फैसला दुरुस्त होगा। तहरीक इंसाफ जो अभी एक एहतजाज की नाकामी के आफ्टर शॉक्स झेल रही है, क्या उसका दोबारा इस्लामाबाद पर चढ़ाई करना फैसला दुरुस्त कदम होगा? ये भी जानने की कोशिश करेंगे कि अगर इन हंगामा खेजियों से निजात हासिल करनी है तो इसका रास्ता क्या होगा। सबसे पहले मेरे साथ मौजूद होंगे नून लीग के सीनियर रहनुमा बैरिस्टर अकील मलिक साहब। बहुत शुक्रिया अकील साहब आपके वक्त का। सर, अता तारड़ साहब ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस आज फिर की और उसमें ये ऐलान किया कि कोई भी असलहा इस्तेमाल नहीं हुआ। दूसरी जानिब राना सनाउल्लाह साहब ने तो इस बात को माना है कि मैयतें भी पहुंची हैं और जनाजे भी हुए हैं। ये दो बयानात क्यों हैं एक ही पार्टी से? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इकरा साहिबा बहुत बहुत शुक्रिया। देखें, वो दो बयान इसलिए हैं कि राणा साहब, एज मच एज आई कुड अंडरस्टैंड हिज स्टेटमेंट, इज बेसिकली जब पुलिस पार्टी के साथ या कानून नाफिज करने वाले इदारों के साथ गुथम गुथा हुए, कटी पहाड़ी से लेके बरामा बातर से लेके 26 नंबर चुंगी तक लेके, तो जाहिर बात है ये लोग मसल्लह थे, एक जत्थे की सूरत में थे, एक इंतशार फैलाने की नीयत से आ रहे थे। तो रास्ते में आते हुए बिल्कुल कैजुअल्टीज हुई होंगी, इसमें कोई दो राय नहीं है। लेकिन डी चौक के विद इन द पैरामीटर्स ऑफ डी चौक, वहां पे ना तो असला इस्तेमाल किया गया और न ही वहां पे किसी किस्म की कोई फायरिंग की गई। हाँ, शेलिंग जरूर की गई है और शेलिंग इनको मुंतशिर करने के लिए जो है वो बिल्कुल जरूर की गई है। और उसके अलावा ये लोग खुद मसल्ला आए थे, ये लोग खुद आर्म थे, इनके पास क्लैशनकोव्स थी, इनके पास पिस्टल्स थे, इनके पास नोकीले डंडे थे, जो कीलों के साथ कीलें लगाई थी अपने डंडों के साथ इन्होंने, और उसके साथ साथ इसके अलावा इनके पास पत्थर भी थे और गुलेलें और बंटे भी थे। तो जाहिर बात है कि कुछ कैजुअल्टीज ऑन द वे जरूर हुई हैं, क्योंकि मैंने तो खुद अपने हलके में विजिट किया, जो बरामा बातर इंटरचेंज, क्योंकि उधर ही आता है और वहाँ पे पाकिस्तान ऑर्डिनेंस फैक्ट्री का हॉस्पिटल है। 12 से 15 ऐसे एहलकार थे, जिसमें एक एसपी साहब भी थे, जिनके माथे पे यहाँ 12 टांके आए और वहां पे एक पुलिस एहलकार की टांग पे 2 गोलियां भी लगी हुई थी। तो वहां पे जब ये मिलिटेंट्स और मिलिशिया को साथ लेके आए अलॉन्ग विद द लॉ एनफोर्समेंट एजेंसी के ऑफिशियल जो केपी हुकूमत से ताल्लुक रखते हैं, और जब दहशतगर्द और जत्था जब ये आया तो इन्होंने तसादम किया, कटी पहाड़ी पे भी किया। आपने देखा कितने पुलिस वाले जो हैं वो जख्मी भी हैं, कितने पुलिस वाले उनको वो मजरूब भी हैं और ज़रबे आई हैं। तो इसी इस्लाम में जो है, मैं समझता हूँ कि बिल्कुल उनकी कोई ना कोई कैजुअल्टीज हुई होंगी, लेकिन ऑन रूट टू डी चौक में कोई कैजुअल्टी नहीं हुई।
अच्छा सर, एक फुटेज बहुत वायरल है जिसमें एक शख्स कंटेनर पर नमाज पढ़ रहा था। अब उससे नीचे तो फेंका गया, ये फुटेज में नज़र आ रहा है। अब चाहे वो टिकटॉक बना रहा था या नमाज पढ़ रहा था, जो भी कर रहा था, उसको सर इतनी ऊंचाई से नीचे तो नहीं फेंकना चाहिए था। क्या हमारा कोई कानून इसकी इजाज़त देता है? देखें, जब आप कानून को अपने हाथ में लेते हैं एंड डिस्पाइट क्लियर कट ऑर्डर्स कि आपने डी चौक की तरफ नहीं आना, और एक ऐसी सूरत हाल है, लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन है, उसको वायलेट करते हुए, सेक्शन 144 को वायलेट करते हुए, गवर्नमेंट के डायरेक्टिव्स को वायलेट करते हुए आप एकदम जो है डी चौक में पहुंचे, और फिर आपको माशाल्लाह से नमाज पढ़ने के लिए दूसरी मंजिल मिली कंटेनर के ऊपर, और फिर आपने खुद ही कह दिया कि वो टिकटॉक बना रहे थे। सो ऑफ कोर्स यहाँ पे देखा जाता है वो तो अल्लाह और उनका अपना मामला है, कहाँ वो नमाज पढ़े या कहाँ ना पढ़े। आई कैन नॉट बी द जज ऑफ दैट। हाउएवर, मैं ये जरूर कहूंगा कि अब तो वो खुद भी मान चुके हैं और वो कह चुके हैं कि ये तमाम तर चीज मैंने दोस्तों के कहने पे टिकटॉक बनाने के लिए ये मटेरियल मैं कर रहा था, ये जो भी कर रहे थे। लेकिन जो दिक्कत दिया गया, बिल्कुल देखें, यूज ऑफ फोर्स बिल्कुल नहीं होना चाहिए था, लेकिन इन ऑर्डर टू मेंटेन लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन और किसी और बड़ी अनटूवर्ड सिचुएशन से बचने के लिए लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज ने ये इकदाम उठाया। गो कि मैं बजाते खुद इस इकदाम की सपोर्ट नहीं करता, एंड यूज ऑफ फोर्स इज नो आंसर और करेक्टिव मेजर, लेकिन ये है कि एज अ प्रिवेंटिव मेजर्स उन्होंने लिए, एंड दैट्स व्हाट दे कुड डू एट दैट पर्टिकुलर टाइम, रादर देन कि उनको लाठी चार्ज किया जाता है या उनको इससे कुछ ज्यादा जो है सख्त इकदाम उठाया जाता। तो आई थिंक कि धक्का दे के और उनको कंटेनर से उतारना जो है, उस सिचुएशन के हवाले से, उस सिचुएशन के हिसाब से रेंजर्स के एहलकारों ने ये बेहतर और मुनासिब समझा। एंड आई थिंक इन द ग्रैंडर स्कीम ऑफ थिंग्स, इन द बिगर पिक्चर, मैं समझता हूँ कि ये एक बेहतर इकदाम रिलेटिवली ओवरऑल अगर देखा जाए तो एक बेहतर इकदाम था एज अपोज टू फायरिंग या अदरवाइज। क्योंकि 9 मई की बात की जाए तो कहते हैं गोली क्यों नहीं चलाई, और 24 नवंबर को कहते हैं कि गोली क्यों चलाई। तो इनकी अपनी बातों में इतना तजाद है कि हमने गोलियां तो 24 नवंबर को भी नहीं चलाई, और ऑब्वियसली डी चौक के जो हाथा है वहां पे तो कोई फायरिंग नहीं हुई, वहां पे शेलिंग जरूर हुई है, वहां पे बिल्कुल बैटन चार्ज जरूर हुआ है, और उसमें अगर कोई ज़रबे इनके लोगों को लगी हैं और वो लोग हॉस्पिटल्स गए हैं तो वो वहां पे रिकॉर्ड मौजूद है। अच्छा सर, अब मुस्तकबिल करीब में आपको लगता है कोई ऐसी करारदाद भी पास हो जाएगी? बयानात से तो वैसे महसूस यही होता है कि जो भी इस्लामाबाद एहतजाज के लिए आएगा उसका यही हाल होगा, क्योंकि एक एग्जाम्पल तो हुकूमत वक्त ने सेट कर दी। तो आपको लगता है कल एक जवाब आपने उन लोगों को दे दिया है, हो सकता है कल आप लोग भी ऑपोजिशन में हो? देखें, we'll cross that bridge when we'll come to it. I mean, of course, हमने ही कानून बनाया है, और of course अब हम we are cognizant of the fact कि हमने मौजा संजानी को जो प्रोटेस्टिंग की जगह या वो एरिया जो है मुख्तस किया है, of course it can, you know, it will affect us in the future as well. लेकिन in the grander scheme of things अगर देखा जाए और एक ओवरऑल सिचुएशन के हवाले से देखा जाए तो मैं समझता हूँ कि सिक्योरिटी सिचुएशन के पेश नज़र और जनरली इस्लामाबाद के जो रिहायशी हैं उनकी जिंदगियों को मफलूज करने से बेहतर है कि हम एहतजाज तो करें, क्योंकि हमारा आईनी हक है, और हर जमात का, हर पॉलिटिकल और हर सिटीजन का ये आईनी हक है, और बिल्कुल करें, लेकिन उसके लिए जगह मुख्तस है, उसके लिए प्रोसीजर इन प्लेस है। उस प्रोसीजर को अडॉप्ट करते हुए हम भी कल यही करेंगे। ये नहीं है कि हम जो है डी चौक की तरफ करेंगे, बिकॉज वी रियलाइज कि हमने ये कानून बनाया है, और ऑफ कोर्स ये कल हमें भी असर कर सकता है और हमारे पे भी इसका इतलाक होगा और लागू होगा। बिल्कुल सही। दूसरी जानिब तहरीक इंसाफ पर पाबंदी और केपी में गवर्नर राज बनाने की बातें हो रही हैं, करारदादें मंजूर हो रही हैं, और इत्तेहादी आपके कुछ इस तजवीज़ के खिलाफ नज़र आते हैं और कह भी रहे हैं कि ये सब कुछ करना इतना आसान नहीं होगा। तो क्या सिर्फ अब ये समझा जाए कि सिर्फ डराने धमकाने तक की ये बातें, या फिर वाकई कुछ सीरियसली करेगी हुकूमत इस पर? देखिए, दोनों ऑप्शन सीरियसली कंसिडर हो रहे हैं, ऑफ कोर्स विदाउट एनी अप्रूवल या टेकिंग आवर एलाइज ऑन बोर्ड। हम बिल्कुल कोई सोलो फ्लाइट या कोई सिंगल हैंडेडली तो ये डिसीजन नहीं लेंगे ऑन आवर ओन अकॉर्ड और आउट ऑफ आवर ओन अकॉर्ड। हम ये ज़रूर कहते हैं कि मशावरत होनी चाहिए, और जनरली जो चीज़ें सामने आई हैं, जो डिस्कशन हुई हैं, वो वाज़े इस तरफ पॉइंट करती हैं कि गवर्नर राज एज अ शॉर्ट टर्म इमरजेंसी एक्सट्रीम मेजर जो है ये फिल वक्त, और आज तो मैं समझता हूँ कि उसकी जस्टिफिकेशन भी आपके सामने है, क्योंकि 7 तारीख को फिर एक धरने का और इस्लामाबाद की तरफ पड़ाव का कह दिया गया है।
तो ये तीन दफा तो ऑलरेडी 3 स्ट्राइक्स कर चुके हैं और अब अगर चौथी स्ट्राइक होगी सो ऑफ कोर्स वीव ऑलरेडी सेड, प्राइम मिनिस्टर साहब ने ऑलरेडी कह दिया कि इनफ इज इनफ। अब किसी किस्म का जो है एहतजाज या किसी किस्म का पुरतशद्दुद एहतजाज, मैं लेट मी रीइटरेट दिस कि जिस तरह ये लोग मसल्ला हो के इस्लामाबाद या फेडरेशन पे चढ़ाई करने आते हैं और हर बार यही इनका वतीरा रहा है और लोगों को मसल्ला करके एक मॉब को लेके आते हैं और उसको अनलिश करते हैं और फिर तोड़ फोड़ होती है और लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज के ऑफिशियल्स उनकी शहादतें भी हुई, आपने देखा, बिकॉज नोबडी इज कंसिडरिंग दैट, कोई जो है उस पर बात करने को तैयार नहीं है, या उनको शायद मेरे ख्याल से गालिबन पीटीआई के लोग कम पाकिस्तानी समझते हैं या समझते हैं कि नहीं उनकी कोई नेचुरल डेथ्स हुई हैं, नहीं उनकी शहादत हुई है बट फॉर द एक्शंस ऑफ द गून्स इन पीटीआई और उनकी वजह से उनकी शहादतें हुई। क्या वो किसी के घर का चिराग नहीं थे? क्या वो अपने घर का जो है वो वाहिद जरिया नहीं थे जो अपने घर की मैशत में हिस्सा डाल रहे थे? सो ऑफ कोर्स ये तमाम तो चीजें भी देखनी है। इट्स वेरी अनफॉर्चुनेट कि ये बात यहाँ तक आप पहुंची, लेकिन संजानी के ऊपर डिस्कशन होते हुए भी एक एग्रीमेंट ओवरऑल इन प्रिंसिपल एग्रीमेंट होने के बावजूद भी अब भी वो कहते हैं कि जी नहीं, हमने डी चौक ही आना तो डी चौक आए, और अब भी डी चौक की तरफ वो इस्लामाबाद की तरफ आना चाहते हैं। सो ऑफ कोर्स ये तमाम तो चीजें देखनी है और बिल्कुल पीटीआई को बैन करने का और गवर्नर रूल का सोचा जा रहा है और उसको देखा जा रहा है। दोनों में से जोन सा ऑप्शन भी होगा जो मोस्ट वायबल होगा, जो गैर जमहूरी अमल नहीं होगा, क्योंकि आप अगर देखें तो आईने पाकिस्तान आपको गवर्नर रूल की इजाजत देता है और इसमें कोई ऐसी बात नहीं है। हाँ, मुश्किल काम है, सख्त काम है, पीपल्स पार्टी एग्री है इस पे अकील साहब? मुनासिब गैर मुनासिब फैसला है, लेकिन हालात की पेश नजर मैं समझता हूँ कि दैट्स वन ऑप्शन जो कि मोस्ट अप्रोप्रिएट ऑप्शन है गिवन द सर्कमस्टांसेस एंड द सिचुएशन। सर, मौलाना साहब ने तो वाज़ेह तौर पर इसकी मुखालफत की है आज के बयान में, तो पीपल्स पार्टी ऑन बोर्ड है इस पर आपके साथ? देखें, अभी बातचीत का अमल शुरू है और फिल वक्त ये कहना कि कोई भी ऑन बोर्ड है या हुकूमत ने भी हातमी तौर पर फैसला कर लिया गवर्नर राज का, तो ये कबल अज़ वक्त होगा, क्योंकि सिर्फ एक डिस्कशन हुई है जो कि विच इज वेरी एट अ वेरी नेसेंट स्टेज, बड़ी अर्ली स्टेजेस पे है और अभी कोई हतमी या फाइनल फैसला नहीं किया गया वेदर बैनिंग ऑफ द पीटीआई थ्रू अ रेफरेंस बीइंग सेंट टू द सुप्रीम कोर्ट आफ्टर द कैबिनेट अप्रूवल, या फिर अगर आप देखें तो गवर्नर रूल का जो है आर्टिकल 232 में वाज़ेह तौर पे है, और दोनों में से जोन सा भी ऑप्शन या दोनों ऑप्शन भी अगर नहीं, क्योंकि पहला ऑप्शन तो ये है कि किसी न किसी खुश उसलूबी से जो है ये इस सारे मामले को हल किया जाए एंड वी विल अगेन probably try and speak some sense into them, लेकिन अब एक स्टर्न एक्शन लेने का वक्त आ चुका है इकरा साहिबा, क्योंकि बस बहुत हो गया। अभी आपने देखा कि ये 24, 25, 26 को जो ड्रामा अनफोल्ड हुआ, जिस तरह की इन्होंने आके यहाँ पे हरकत सकनात की, अब जो है इसकी कोई इजाजत नहीं है और इसीलिए वजीर आजम साहब ने टास्क फोर्स भी बनाई है ताकि वो कम से कम उन लोगों की आइडेंटिफिकेशन हो सके। उस तमाम बैरिस्टर वकील साहब, आपके इसी डरावे पर अली अमीन गड्डापुर ने बड़े जोरदार अंदाज में कहा है कि आप लोग गवर्नर राज लगाएंगे तो लगा दे, लेकिन फिर इस सूबे में ना दाखिल हो सकते हैं ना रह सकते हैं। इस पर आप क्या कहेंगे, क्योंकि देखा जाए तो 2/3 अक्सरियत तो उन्हीं के पास है वहां पर। देखें वो किस हवाले से कह रहे हैं, आज तो उन्होंने अपनी स्टेटमेंट में ये भी कह दिया कि हम भी मुसल्ला होके आएंगे, तो वो क्या गोलियां का अगर बताते हैं कि हुकूमत के पास गोलियां हैं और हुकूमत ने अलेजिडली गोलियां चलाई हैं, तो वो कहते हैं कि वो भी गोलियां चलाएंगे, तो उनसे ये तो पूछा जाए कि आप तो मुसल्ला होके आए थे, तो ये कहना कि गोलियां आपके पास हैं या नहीं है, आप एक्चुअली मुसल्ला होके आए थे और डिफरेंट मोड्स ऑफ एमिनेशन आप साथ लेके आए थे, जो कि वीडियोस में सामने नजर आ रहा है, जो कि अपने उनके लोग गवाही दे रहे हैं और वो खुद कह रहे हैं कि हम बिल्कुल ये तमाम चीजें लेके आए थे। तो बिल्कुल ये एक पॉलिटिकल स्टेटमेंट से ज्यादा और कोई चीज नहीं है और मैं समझता हूँ कि जब गवर्नर राज लगता है गो के वो एक नापसंदीदा अमल होता है, लेकिन उसमें आप हालात की पेश नजर अगर आपको कोई एक्सट्रीम मेजर्स भी लेने पड़े तो बिल्कुल लिए जा सकते हैं, तो रूल आउट नहीं किया जा सकता। और उस सूबे में दाखिल होने की जहां तक बात है तो दैट्स वेरी मच पार्ट ऑफ पाकिस्तान और हम बिल्कुल पाकिस्तानी हैं और हम ये कतन जो है ये जो एक एथनिक कार्ड खेला जा रहा है बार बार, जो एक प्रोविंशियल कार्ड खेला जा रहा है बार बार, उसको बिल्कुल परवान नहीं चढ़ने देंगे। बिल्कुल सही। और कुछ अरसे से यही अब देखा जा रहा है इस वाक़े के बाद से कि आप लोगों के भी तनकीदी नश्तर अडयाला जेल से हटकर सिर्फ बुशरा बीबी की तरफ हो गए हैं।
دیکھیں اڈیالہ جیل میں پرسکون ماحول ہے اور وہاں سے کوئی شور شرابہ نہیں کیا جا رہا، کو کہ انسٹرکشن ساری وہیں سے آتی تھیں، لیکن آج کل جو ہے وہاں پہ کچھ سکون کا ماحول پایا جا رہا ہے. یہ 24 25 26 کی جتنی بھی ایک انفارچونیٹ سارا انسیڈنٹس ہوئے اور ایونٹس ہوئیں، تو یہ تمام تو چیزیں ہیں. بشرا بی بی نے بالکل ان کا جو ڈوئنگ ہے وہ اس سے جو ہے وہ قطع نظر اس کے اوپر جو ہے وہ میں اگر کامنٹ اگر آپ کو دے دوں تو یہی ہے کہ یہ تمام تر کیا دھرا ہی بشرا بی بی صاحبہ کا ہے، اور تمام تر لوگوں کو ڈسپائٹ دا فیکٹ کہ وہ سنجانی جانا چاہتے تھے، ان کی پارٹی کے لوگ بھی جو لیڈرشپ آئی تھی، اور لیکن اس کے باوجود انہوں نے لوگوں کو رائل اپ کر کے ان کے سینٹیمنٹس کے ساتھ کھیل کے ان کو ڈی چوک میں جو ہے وہ زبردستی لے کے آیا اور پھر بے یار و مددگار چھوڑ دیا. سو آف کورس دس از آل ہر ڈوئنگ. تو ہم اگر ان کو کال آؤٹ کر رہے ہیں تو رائٹلی سو کر رہے ہیں. بالکل صحیح. بہت شکریہ بیرسٹر صاحب، نون لیگ کے سینئر رہنما میرے ساتھ موجود تھے. ایک بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد مزید کچھ بات کریں گے. ویلکم بیک. اور اب میرے ساتھ موجود ہوں گے پاکستان تحریک انصاف کے رہنما اور قانون دان شعیب شاہین صاحب. بہت شکریہ شعیب صاحب آپ کے وقت کا. سر، سینکڑوں ہلاکتوں کے دعووں کے بعد کل صرف 12 لوگوں کے نام پی ٹی آئی سامنے لے کر آئی ہے، اور جن کے نام سامنے لائی ہے اس کی کوئی مکمل وضاحت بھی نہیں کی، اور آپ کے رہنماؤں میں سے کسی نے ان کی نماز جنازہ میں شرکت بھی نہیں کی. ایسا کیوں ہے؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ ہمارے پاس جو کنفرم ڈیٹا تھا وہ ہم نے شو کیا ہے. ان کنفرم ڈیٹا کی ابھی تحقیقات جاری ہیں. بات یہ ہے کہ ایک شہادت ہو، ایک انسان کا قتل پوری انسانیت کے قتل کے مترادف ہے. وہ کٹ پتلی محسن نقوی ہو یا عطا تارڑ ہو، وہ تو کہہ رہے تھے کہ ہم نے گولی نہیں چلائی، کوئی ایک بندہ شہید نہیں ہوا. اور جہاں تک جنازوں کا تعلق ہے، بالکل جنازے ہوئے ہیں ان کی. یہ کوئی بات ہے کہ جنازوں میں کون شریک ہوا اور کون نہیں ہوا؟ اور افسوس کرنے بھی گئے ہیں اور موقعوں پہ بھی گئے ہیں، اور ہمارے کئی لیڈرشپ بھی شریک ہوئی ہے، ان کے گھروں پہ بھی گئے ہیں، اور ان کا پورا بایو ڈیٹا موجود ہے. اس کی تحقیقات کے لیے ہم تیار ہیں. بتائیں کہ کیا بتانا ہے آپ کو اور کیا کسی کو، کہ کیا اس کی وضاحت دیں. ان کے نام دیے، ان کے جنازے ہوئے، ان کی وارثان موجود ہیں، ان کی قبریں موجود ہیں. یہ افسوس کی بات ہے کہ یہ کٹ پتلیوں نے جنازوں کے اوپر، میتوں کے اوپر بھی سیاست شروع کر دی ہے. یہ ان بے شرموں کو احساس نہیں ہے اور یہ خیال نہیں ہے کہ یہ یزیدیت کی جو پیداوار بن چکے ہیں یا ان کے پیروکار بن چکے ہیں، یہ یزید کے کارنامے تھے جو امام حسین کی شہادت کے بعد ان کی لاشوں کی برآمدی کی گئی. اور آج جو کچھ یہ کر رہے ہیں، یہ اس طرح کی حرکتیں کر رہے ہیں. ان بے شرموں کو چاہیے تھا کہ کم سے کم وہ جو لاشیں دے رہے ہیں وہ ایفیڈیوٹس لے رہے ہیں کہ جی آپ یہ لکھ کے دو کہ جناب ہم تو ایکسیڈنٹ میں مارے گئے. اور خدا کے لیے آپ ایسی حرکتیں نہ کریں. اور کسی کی لاش پنڈی سے جا کر دیتے ہیں، کسی کی کہاں دیتے ہیں، اور لاشوں کو چھپایا ہوا ہے یا غائب کر دیا ہے. اور جس طریقے سے اس دن رات کو جس طریقے سے فائرنگ کی گئی، گاڑیوں کو آگ لگائی گئی، گاڑیاں توڑی گئیں. مجھے بتا دیں کہ گاڑیوں کو آگ لگانا یا گاڑیوں کو توڑنا یہ فرشتوں نے جا کر توڑا ہے. سر وہ تو کہہ رہے ہیں کہ یہ ساری احتجاج کے نام پر آپ لوگ غزہ کی ویڈیو پوسٹ کر رہے ہیں. نہ ہم نے گولیاں چلائی، نہ ہی احتجاج میں کوئی جاں بحق ہوا. ان بے شرموں کو کہتے ہیں نا کہ نہر کے پار کھڑا ہو کے کوئی آپ کو گالی دے یا منہ پہ جھوٹ بولے، ان کا آپ کیا کر سکتے ہیں؟ مجھے بتا دیں آپ کا کوئی ایک رپورٹر یا کوئی ایک میڈیا، چھوڑ دیں پاکستانی میڈیا کو، بھائی آپ باہر کے بی بی سی کو اٹھا لیں، الجزیرہ کو اٹھا لیں، دی گارڈین کو آپ لے لیں، کسی بھی انٹرنیشنل میڈیا چینل کی ان کے ساتھ کوئی دشمنی ہے؟ سبھی نے خود دیکھا، اپنی کانوں سے سنا، اس فائرنگ کو دیکھا اور اس کے نتیجے میں ہونے والی ہلاکتوں کو دیکھا. وہ زخمی موجود ہیں جنہوں نے اپنی آنکھوں سے خود گولیاں چیلی ہیں اور وہ آج بھی زندہ ہیں، اور اللہ ان کو لمبی زندگی رکھے. اور جو شہید ہو گئے ہیں اللہ ان کی مغفرت کرے. ان بے شرموں کو یہ احساس نہیں ہے کہ جو تم نے ظلم کرنا تھا وہ کر لیا، لیکن کم سے کم جو لوگ ہیں زخمیوں کو بتا دیں، ان کی لاشیں بتا دیں. ہاسپٹلز کے اوپر یہ حملہ آور ہو کے بیٹھ گئے ہیں، اور آج کیا تک بنتی ہے کہ رینجرز ابھی تک پیمز اور پولی کلینک کے باہر کھڑے ہوئے ہیں. ان کا کیا کام ہے؟ ان کا کام تو یہ ہے کہ ان کو فیسیلیٹیٹ کریں، اور ڈاکٹرز ہیں ان کے اوپر پابندیاں لگا رکھی ہیں اور ریکارڈ اٹھا کے لے گئے ہیں. اور مطیع اللہ جان کو کیوں گرفتار کیا؟ اس لیے گرفتار کیا کہ وہ لاشوں کے بارے میں تحقیقات کر رہا تھا، اور اس کو اٹھا کر کے آئس ڈال دی. اور اس کا ساتھی، جس کو ساتھ ہی اٹھایا گیا تھا، ثاقب بشیر رپورٹر،
उसने पूरी तफसीलात बता दी हैं कि किस अंदाज और किस अच्छा तरीके से शुएब उठाया साहब, गया। ये बताइएगा, ये नाकामी का पूरा मलबा बुशरा बीबी पर क्यों डाला जा रहा है? एक बात जो बज़ाहिर नज़र आ रही है, फैसल वाडा से लेके ख्वाजा आसिफ तक, यहाँ तक कि बैरिस्टर सैफ ने भी कह दिया कि जो किया बुशरा बीबी ने किया। कई दफ़ा ऐसे लगता है अली अमीन गंडापुर को बचाया जा रहा है। फैसल वाडा साहब ने तो ट्वीट भी कर दिया है कि ये दोनों मिलकर बानी PTI की ज़िंदगी को खा जाएंगे। फैसल वाडा तो एस्टेब्लिशमेंट का मोहरा है ना, उसकी एक हैसियत क्या है? उसको तो जो फीडबैक करके दिया जाता है वो आकर के मीडिया पे बोलता है। उसकी क्या हैसियत है कि हम उसकी बातों का जवाब दें? बाकी जहां तक इस बात का ताल्लुक है कि हमारी नाकाम हम नहीं हुए, अल्हम्दुलिल्लाह हम कामयाब हुए हैं, हम डी चौक में पहुंचे हैं, इनकी तमाम तरफ फस्तायत को हमने अबूर किया है और हमारे वर्कर्स जो कि अपनी जानों की जिंदगियों की कुर्बानियां दे के उन्होंने एक काज के लिए स्ट्रगल की है। लेकिन अब मसला ये है कि हजारों की तादाद में लोग खड़े हैं और सामने गोलियां चल रही हैं। मुझे बता दें 10 लाख का मजमा भी हो, अगर 10 बंदे भी खड़े होकर गोलियां मार रहे हो तो या तो हम 10 लाख बंदे को शहीद करा लें वहीं, या ये है कि हम उनकी जिंदगियां बचाएं, और हमने उनकी जिंदगियां बचाने का फैसला किया है। जितने शहीद हो गए। ये नाकामी नहीं है, हमारी कामयाबी है। इन बेशरम लोगों के दागदार चेहरे पूरी दुनिया ने देखे हैं। आज वो सूरत हाल पैदा कर दी है जो मकबूजा कश्मीर में है या गजा में है या लबनान में है या फलस्तीन में है। इन लोगों ने उसी तरह गोलियां मारी, उसी तरह बदमाशी की, उसी तरह हॉस्पिटल्स में पहुंच के, उसी तरह गलियों में घुस के लोगों को गोलियां मारी, सीधी सीधी गोलियां और सरों पे गोलियां मारी। क्या ये हम पाकिस्तानी एक इनोसेंट और निहत्ते पॉलिटिकल वर्कर्स के ऊपर इस तरह का तशद्दुद पाकिस्तान की तारीख में, और वो भी इस्लामाबाद में, हमने जिंदगी में पहली मर्तबा देखा भी है और सुना भी है। तो सर, ये अंदर PTI के हो क्या रहा है? इस्तीफे पर इस्तीफे आ रहे हैं, एक दूसरे पर इल्ज़ाम तराशियां हो रही हैं, और बज़ाहिर लग रहा है कि पार्टी अंदरूनी तकसीम का भी शिकार है और घबराहट का भी शिकार है इस वक्त। बिल्कुल नहीं है, ना तो तकसीम है ना घबराहट है। अल्हम्दुलिल्लाह हम एक जज्बे और एक काज के साथ खड़े हैं, और हमारा लीडर इमरान खान है, बाकी हम सब वर्कर्स हैं। बाकी हमारी जिम्मेदारियां होती हैं कि जिसको जो जिम्मेदारियां दी गई हैं, और अल्हम्दुलिल्लाह हमारे यहाँ किसी किस्म का कोई इख्तलाफ नहीं है। इख्तलाफ राय जमहूरियत का हुस्न हुआ करता है कि अगर किसी अच्छे नतीजे पर पहुंचना हो तो जब कोई डिस्कशन होती है तो वो एक इख्तलाफ राय तो कह सकते हैं, लेकिन वो इख्तलाफ नहीं होता। ना पार्टी में इख्तलाफ है, ना इंशाल्लाह आइंदा होगा। जिन कठपुतलियों ने जिनको निकालना था वो 9 मई के बाद वो लेके चले गए अपने एसेट्स को। अल्हम्दुलिल्लाह आज वो पार्टी है जो नजरियाती पार्टी है, जो नजरियाती वर्कर्स हैं, और वो वर्कर्स पार्टी का असासा हुआ करते हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह हमें फख्र है कि हमारा लीडर इमरान खान एक ऑनेस्ट लीडर है, और आज पूरी दुनिया उनके कहने पे खड़ी है। और आपको याद है कि सिर्फ 24 को पाकिस्तान नहीं, पूरी दुनिया में मुजाहरे हुए, प्रोटेस्ट हुए, और पाकिस्तान के अलावा 31 मुख्तलिफ शहरों में दुनिया में वो प्रोटेस्ट हुए हैं। और ये दुनिया का वाहिद लीडर है जो एक कॉल दे, और वो भी इनडायरेक्ट। तो सर, इस बार जो एहतजाज का आपका जो एहतजाज है, ऑब्वियसली ये उस तरीके से इसके ना तो आपके आउटकम्स निकले और ना ही किसी मंतकी अंजाम को पहुंचा, उल्टा हलाकतें हो गई, कारकुना का हौसला भी टूटा। लेकिन फिर से आप लोगों ने फैसला कर लिया कि दोबारा से इस्लामाबाद जाएंगे। आखिर से चाहती क्या है PTI? कोई और रास्ता नहीं निकल सकता बजाय इसके कि वहां पे धावा बोल दिया जाए जाके फिर से? पहली बात तो यह है कि PTI सिर्फ चाहती है कि इस मुल्क के 25 करोड़ अवाम को जिंदा रहने का हक दिया जाए। PTI ये चाहती है इस मुल्क में आइन और कानून की बालादस्ती हो। PTI ये चाहती है कि जमहूरियत को ये चंद बदमाशियां जो मुसल्लत हो चुके हैं और जमहूरियत को दफन कर चुके हैं, वो जमहूरियत की बहाली हो। और जमहूरियत का मकसद है कि हक हुक्मरानी अवाम के पास हो, ना कि चंद लोगों के हाथों में खिलौना बन के उन लोगों को, उन कठपुतलियों को मुसल्लत किया जाए टेस्ट ट्यूब बेबी के जरिए लीडर्स बना के। PTI ये चाहती है कि इस मुल्क में निज़ाम इंसाफ दुरुस्त सिमत में चले, ना कि 26वीं तरमीम के जरिए अपने कठपुतली जज बना के बिठा दिया जाए और उनके जरिए इंसाफ के निज़ाम को हैम्पर किया जाए या अपने हाथ में ले लिया जाए। इसलिए हम लोगों के हुकूक की जंग लड़ रहे हैं। हम लोगों के हुकूक के तहफ़्फ़ुज़ के लिए इस 25 करोड़ अवाम का मुल्क है, ये उन बदमाशों का मुल्क नहीं है। अगर उन बदमाशों से हमने आज़ादी हासिल ना की तो फिर हमने अंग्रेज़ों से क्यों आज़ादी हासिल की थी? इसलिए की थी कि इस मुल्क में आइन होगा, इस मुल्क में कानून होगा, इस मुल्क में निज़ाम इंसाफ होगा, इस मुल्क में जमहूरियत होगी, इस मुल्क के लोगों को उनके हुकूक मिलेंगे। अगर आज उन काले अंग्रेज़ों के हाथों में हमने गुलामी करनी है तो फिर मेरा ख्याल है कि फिर अंग्रेज़ों से हमें आज़ादी हासिल करने का कोई फ़ायदा नहीं होता, नहीं था। तो इसलिए आज हमारे ऊपर लाजिम है
کہ ہم لوگوں کے حقوق کے لیے تحفظ کریں، اس لیے کہ 85% 90% عوام کہ ہم حقیقی نمائندے ہیں، لوگ ہمارے اوپر ٹرسٹ کرتے ہیں، ہم ان کے ٹرسٹ کے سر اوپر وہ آپ پورا پہ اترنے کے لیے اعتبار تو وہ کرتے ہیں آپ لوگوں پہ، لیکن پھر وہی فالوورز آپ سے یہی پوچھتے ہیں کہ پھر ہمیں تنہا کیوں چھوڑ کے چلے گئی بشرا بی بی، گنڈا پور صاحب کیوں چلے گئے وہاں سے، انہیں مرنے کے لیے چھوڑ گئے وہاں پہ؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ وہ سب سے آخری بندے تھے جو وہ وہاں سے نکلے، آپ کے سامنے ہے وہ تصویریں، آپ دیکھ سکتی ہیں۔ دوسری بات یہ ہے کہ کیا ہم ہزاروں کی تعداد میں وہاں لاشیں گرنے دیتے، ان کو کہتے ہیں کہ جی ٹھیک ہے سامنے کھڑے ہو جاؤ اور مر جاؤ؟ زندگی بچانا سب سے بڑا لازمی جزو ہے آپ کے اوپر، خودکشی حرام ہے، یہ خودکشی ہے کہ سامنے گولیوں کی تڑتڑاہٹ ہو اور آپ سامنے کھڑے ہو جائیں۔ ہاں پھر اگر مقابلہ ہے تو پھر یا تو یہ ہو نا کہ جنگ کسی کیفیت ہو، جنگ ہو، آپ نے اپنا اسلحہ لے کر آنا ہے اور سامنے کھڑے ہونا ہے، کہ پھر آپ نے سائڈ میں نہیں ہونا۔ ٹھیک ہے، جب اپنے لوگوں کلمہ گو لوگوں کے سامنے کھڑا ہو کے اگر آپ نے نہتے ہیں اور سامنے والے کے پاس گولی ہے اور اگر آپ نے اپنے لوگوں کو مروا دینا ہے تو یہ جرم ہوتا۔ تو ہم نے اپنے لوگوں کی زندگیاں بچائی ہیں جتنے بھی بچا سکے ہیں، لیکن ان یزیدیوں نے جو کچھ اپنا بدنما چہرہ دکھانا تھا وہ دکھا دیا۔ چلے صحیح، بہت شکریہ آپ کا۔ شاہین صاحب میرے ساتھ موجود تھے، دیکھتے ہیں حکومت اب مزید پی ٹی آئی کے لیے کیا کچھ کرتی ہے۔ ایک بریک لے لیتے ہیں، بریک کے بعد آپ سے ملتے ہیں۔ ویلکم بیک، اور اب میرے ساتھ موجود ہوں گے پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنما تیمور تالپور صاحب۔ بہت شکریہ تیمور صاحب آپ کے وقت کا۔ سر ایک بات تو آج بلاول بھٹو کے بیان سے طے ہو گئی ہے کہ پیپلز پارٹی کسی بھی طرح گورنر راج کے حق میں نہیں ہے، لیکن فرض کریں اگر آپ کی مرضی کے بغیر گورنر راج کا فیصلہ کر لیا جاتا ہے تو اتحاد پہ بھی کوئی اثر پڑ سکتا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، بہت بہت شکریہ۔ دیکھیے جی، ہمارے کچھ پیپلز پارٹی کے ڈیموکریٹک نارمز ہیں، کچھ ہماری ڈیموکریٹک ویلیوز ہیں جن کو ہم نے ہمیشہ ٹاپ پرائیورٹی دی ہے، اور انہی میں سے جو ہے ایک ہے کہ ہم نے کبھی گورنر راج کو سپورٹ کرنے کی بات تو بہت دور ہے، ہم نے ہمیشہ گورنر راج کو اپوز کیا ہے، چاہے وہ چیز ہمیں فیور کر رہی ہو، چاہے وہ چیز ہمیں ڈیمیج کر رہی ہو۔ ہم نے بہت بار سیاسی نقصان اٹھائے ہیں اپنی سوچ اور اپنے پرنسپلز کے اوپر، اور اگر ضرورت پڑی تو ہم پھر سے ایک بار یہ نقصان اٹھانے کے لیے پھر تیار ہوں گے۔ تو نہ ہی ہم گورنر راج لگنے دیں گے، اور نہ ہی یہ پاسبل ہے کہ ہماری مرضی کے علاوہ یہ گورنر راج لگے، کیونکہ اتحاد ہمارا ہے، حکومت ہمارے نمبرز پہ بنی ہوئی ہے، پرائم منسٹر پاکستان پیپلز پارٹی کے ووٹوں کے بغیر نہیں سسٹین کر سکتا۔ تو میرے خیال سے اس چیز کا ہمیں ڈر نہیں ہونا چاہیے کہ ہماری مرضی کے بغیر کوئی ایسا قدم وفاق اٹھا سکے گی۔ بالکل صحیح، لیکن سر اگر ایسی کوئی تجویز اور گورنر راج کی پیپلز پارٹی مخالف ہے تو بلوچستان اسمبلی میں قرارداد کیسے پاس ہو گئی؟ وہاں پر بھی تو پیپلز پارٹی کی حکومت ہے۔ دیکھیے جی، جو پیپلز پارٹی کی حکومت ہے وہ بلوچستان میں بھی ہے، سندھ میں بھی ہے، وہ ہر جگہ پر اپنی مرضی مطابق ضرور اسمبلی جو ہے فیصلے دے سکتی ہے، ریزولوشنز لا سکتی ہے، پروٹوکولز اپنے ان کے ہوتے ہیں، پر جو فیصلے ہوتے ہیں وہ قیادت کے تھرو ہوتے ہیں، اور جب ہماری قیادت دو سوچ میں ہوتی ہے تو وہ سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کی میٹنگ کال کرتی ہے جس میں یہ سارے فیصلے ہمارے سینئر موسٹ پارٹی کے ممبران طے کرتے ہیں۔ تو کسی ایک صوبے کی ریزولوشن لانے سے میرے خیال سے کوئی اس پہ فرق نہیں پڑے گا، جو فیصلہ وہ چیئرمین بلاول بھٹو زرداری اور پریزیڈنٹ آصف علی زرداری صاحب کے ہی عین مطابق ہوگا، اور جو بلاول بھٹو صاحب نے کہا ہے وہ میں سمجھتا ہوں پتھر کے لکیر کے اوپر برابر ہے۔ ڈی چوک میں سے تشدد ہوا، ہلاکتیں ہوئیں، اور اس وقت مسئلہ صرف تعداد کا ہے، یعنی گولیاں تو چلیں۔ پیپلز پارٹی کا کیا موقف ہے اس خونی احتجاج پر؟ یعنی کہ اب ایک مثال قائم کرتی گئی ہے کہ آئندہ کوئی بھی دارالحکومت کا رخ نہیں کرے گا؟ اقرا صاحبہ دیکھیں، ابھی تک مجھے خود نہیں پتا کہ کتنی ہلاکتیں ہوئی ہیں نہیں ہوئی ہیں، جو حکومت سرکاری نمبرز بتا رہی ہے اس میں ہلاکتوں کا ذکر نہیں ہے، جو انڈیپینڈنٹ ادارے میڈیا ہاؤسز، فورن میڈیا ہاؤسز باتیں کر میں اس میں کچھ ضرور ایسی چیزیں آ رہی ہیں، پر میرے خیال سے ایک جے آئی ٹی بننی چاہیے جس کو یہ پروب کرنا چاہیے کہ واقعی کیا کوئی ہلاکت ہوئی ہے، کیا کوئی اسٹریٹ فائر ہوا ہے۔ ایک چیز کا تو میں ضرور اس ٹائم پر سلام پیش کروں گا کہ جس طرح سے حکومت نے کام کیا، اسپیشلی انٹیریئر منسٹر نے، تو شاید اگر وہ جذباتی ہوتے تو بہت سی لاشیں گر سکتی تھی، بہت خون ریزی ہو سکتی، بہت ایک جو پاکستان کی سچویشن بہتری کی طرف جاری تھی وہ خراب ہو سکتی تھی۔ تو اگر کوئی ڈیتھس ہوئی ہیں تو اس کی اکاؤنٹیبلٹی بالکل ہونی چاہیے، اور جو خون خرابہ ہوئے، جو خون ریزی پی ٹی آئی کی طرف سے ہوئے، جو ہمارے رینجرز کے
افسران کی شہادتیں ہوئی، ہمارے پولیس کے افسران کی شہادتیں ہوئی ہیں، جس طرح سے ان کو کیا گیا، تو میں ان کی روح کے حصل ثواب کے لیے دعا کرتا ہوں، اور میں یہ ڈیمانڈ کروں گا حکومت پاکستان سے کہ جو اس کے رسپانسبل ہیں، چاہے وہ بشرا بی بی ہو جائے، چاہے وہ گنڈا پور ہو جائے، چاہے وہ XYZ کوئی بھی ہو، ان کو کیفر کردار تک پہنچانا چاہیے. یوں نہ ہو کہ کل ہمارے فوجی، ہمارے سپاہی، ہمارے رینجرز 2 بار سوچیں کہ ہم اس میں جائیں یا نہ جائیں، حکومت کے حکم پر کھڑے ہوں یا نہ ہو، تو ان کو ایک اچھی کمپنسیشن بھی ملنی چاہیے. اللہ تو ویسے ان کو برج دے گا، انشاءاللہ عطا کرے گا جنت الفردوس میں مقام، پر حکومت کو ساتھ ساتھ جو اس کے رسپانسبل تھے ان کو کڑی سے کڑی سزا ملنی چاہیے. اچھا، دوسری جانب اور بھی کوئی ایشو ہے جنوبی پنجاب کے علاوہ پنجاب حکومت کے ساتھ؟ کیونکہ گورنر پنجاب نے آئندہ مریم نواز سے ملاقات کا بھی منع کر دیا ہے، ارسا اور وفاق کی جانب سے بھی ابھی تک تنازع ویسے کا ویسے ہی ہے. دیکھیں جی، اسرا کو تو بہت بڑا مسئلہ ہے، اس کو ہم کوئی چھوٹا مسئلہ نہیں سمجھ سکتے. یہ سندھ کے فیوچر جو ہے پورا ان 6 کنال پر ڈیپینڈ کرتا ہے. اگر ہم نے یہ ہونے دیا، یعنی کہ ہم اپنے فیوچر جنریشنز کو، خاص طور جو فارمرز ہیں، میں ایک کھیتی باڑی کرتا ہوں، میں ایک فارمر ہوں، ایک ایگریکلچرسٹ ہوں، میرے باپ دادا پردادا یہی کرتے ہیں، اور میں سمجھتا ہوں میرے بچے پڑھے لکھے ضرور ہیں، وکالت ضرور کریں گے، پر ان کا بھی گزر سفر اس پہ ہوگا. تو ہم کسی صورت اپنے بچوں کا فیوچر ڈارک میں نہیں ڈال سکتے. اور میں آپ کو بتا دوں کہ اگر یہ چیز اتنا سیریسلی آئی تو آپ سوچ نہیں سکتے کہ کس سیریسنس تک ہم جائیں گے اور یہ بات کتنا خراب ہو سکتی ہے. پر میں سمجھتا ہوں کہ وفاق کے جو ادارے ہیں وہ دیکھ رہے ہیں، وہ سمجھ رہے ہیں. صدر زرداری کبھی ایسی کوئی چیز سندھ میں نہیں ہونے دیں گے جو اس کے فیوچر کو کبھی سٹیک پہ لگائے. تو میں سمجھتا ہوں یہ قصہ بھی چل ڈاؤن ہو جائے گا. پر آف کورس ایک الگ سوچ کی مہمن ہے پیپلز پارٹی، اور اس کے بالکل اپوزٹ سوچ ہے نون لیگ کی. الگ الگ سیاسی ڈائریکشنز ہیں دونوں کے. تو ہم نے تو قربانی دی ہوئی ہے اس ملک کی خاطر، اس ملک کی اکانومی کی خاطر. ہم حکومت کو سپورٹ کر رہے ہیں، پر میرے خیال سے مریم نواز صاحبہ کو چاہیے، شہباز شریف صاحب کو چاہیے کہ بیچ میں ایسے انٹرمیڈیٹریز رکھیں جو کہ ہمارے فاصلے جو دور کی طرف جا رہے ہیں ان کو ختم کرے، اور یہ چھوٹے چھوٹے مسئلے جو بڑھتے جا رہے ہیں ان کا ایک حل نکالے. بالکل صحیح. اور یہ جو باتیں ہو رہی ہیں کہ اس تمام تر پی ٹی آئی کے فال کی ذمہ دار خود بشرا بی بی ہیں اور انہوں نے پارٹی ہائی جیک کر لی اور ناکامی صرف پی ٹی آئی کی ان پر ڈالی جا رہی ہے، اس پر پیپلز پارٹی کیا موقف رکھتی ہے؟ دیکھیں، پیپلز پارٹی کی تو بڑی کلیئر ایک موقف ہے. بات ہم تو نہ بشرا بی بی کو جانتے ہیں، نہ عمران خان کو جانتے ہیں، نہ ہم ان کے کسی اور گنڈا پور کو جانتے ہیں. بات ہے پی ٹی آئی کی سوچ کی. پی ٹی آئی کی ایک گھٹیا سوچ ہے، ایک ملک دشمن سوچ ہے. ہمیشہ انہوں نے یہی کوشش کی ہے جب کوئی باہر ملک سے کوئی سربراہ آ رہا ہو، کوئی ہیڈ آف اسٹیٹ آ رہا ہو، اس کو ڈسٹرب کریں. ہماری کانفرنسز چل رہی ہوں موسٹ امپورٹنٹ، اس کو ڈسٹرب کریں، خون ریزی کریں. ہماری بڑی مشکل سے ہم اس مارکیٹ کو بہتر کرتے ہیں، بڑی مشکل سے ہم جو ہے جا کر کے اسٹاک ایکسچینج کو صحیح ٹریک پہ لاتے ہیں، ہم انٹرسٹ ریٹس کو گراتے ہیں. میں نے سارے جو اکنامک انڈیکیٹرز آپ کے اچھائی کی طرف جاتے ہیں تو ان کو کچھ نہ کچھ چل یاد آ جاتی ہے. پر میں سمجھتا ہوں کہ اب پی ٹی آئی کے ورکرز بھی سمجھ گئے ہیں کہ یہ عمران نیازی سوائے اپنے ذات کے اور کسی کا نہیں ہے. یہ اگر ان کو تھوڑی شرم حیا ہوتی تو اس طرح بچوں کو، بوڑھوں کو، جو ان کے ساتھ لوگ بیچارے کے پی کے سے آئے تھے، ان کو جھوٹے آسرے دے کے وہاں پر جیلوں میں جانے کے لیے چھوڑ کے نہ دیتے جاتے، کم سے کم ان کے ساتھ کھڑے ہوتے. ہمیں یاد ہے ہماری لیڈر نصرت بھٹو صاحبہ، ہماری لیڈر بینظیر بھٹو صاحبہ، ان کے سر پھٹے ہوئے ہم نے دیکھے ہیں. دکھ ہوتا تھا، روتے تھے بیٹھ کے ہمارے کارکنان، پر کبھی انہوں نے اپنے ورکرز کو چھوڑ کے میدان میں بھاگے نہیں ہوں گے. ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا تیمور تالپور صاحب. پیپلز پارٹی کے رہنما میرے ساتھ موجود تھے. ایک بریک لیتے ہیں اور آپ سے بریک کے بعد ملتے ہیں. ویلکم بیک. اور اب میرے ساتھ موجود ہوں گے سینئر سیاستدان ہیں اور سابق وفاقی وزیر ہیں فواد چودھری صاحب. بہت شکریہ فواد صاحب آپ کے وقت کا. تحریک انصاف کی ناکامی کا آپ ذمہ دار کس کو مانتے ہیں، بشرا بی بی کو یا گنڈا پور صاحب کو؟ کیونکہ یہاں پھر پنجاب کی اس قیادت کو جو عہدے تو سنبھال لیتی ہے لیکن شو اپ نہیں ہوتی. ناکامی سے آپ کی کیا مراد ہے؟ ناکامی سے آپ کی مراد یہ ہے کہ حکومت نہیں بدل سکے؟ بانی پی ٹی آئی تو باہر نہیں آئے نا اتنی جلدی. تو 2 سال تو ایک جو قوموں کی زندگی ہے اس میں اتنا لمبا ٹائم نہیں ہے. آئی تھنک کہ جدوجہد جاری ہے. اور اگر آپ آج بھی یہ احتجاج دیکھیں، 18,000 لوگوں کے خلاف ایف آئی آر ہوئی ہے اسلام آباد میں.
اس سے پہلے 4000 لوگوں کے اوپر علیحدہ ہوئی. اس کے بعد سرگودا، میاں والی، جہلم، گجرانوالہ، فیصل آباد، لاہور، تان، یعنی پورے پنجاب میں ہزاروں لوگوں کے اوپر ایف آئی آر ہوئی ہیں. سو دیٹ مینس کہ بائی ہیڈ کاؤنٹ ایز پر گورنمنٹ اور ناٹ ایز پر پی ٹی آئی کلیم وہ تو بہت بڑا تھا، ہزاروں میں تھا، تو اس حساب سے تو کامیاب رہا. اب دیکھیے اگر وہاں پہ فائرنگ ہو، اگر یہ لوگ پی ٹی آئی کو ملیشیا تو نہیں ہے نا کہ جو بندوقیں لے کے نکلے گی یا توپیں لے کے نکلے گی اور روندتی ہوئی جو ہے وہ آگے جا کے فتح کر لے گی اسلام آباد کو. یہ تو پولیٹیکل پارٹی ہے اینڈ آئی تھنک لوگوں نے بڑی کامیاب رہی. باقی ظاہر ہے جو اسٹریٹجی ہے اس میں خامیاں بھی ہیں، یہ بھی میں نہیں کہتا کہ خامیاں نہیں ہیں. مثلا میرے خیال میں یہ جو بشرا بی بی کا اور علی امین گنڈا پور کا جانا کرٹیسائز ہو رہا ہے، بٹ میرے خیال میں تو سب سے بڑا فلا تو یہ تھا کہ وہ بڑی جلدی پہنچ گئے اسلام آباد. They should have stayed in at the boundary of KP پنجاب. ٹائم لینا چاہیے تھا اپنا، اور پھر پنجاب جو ہے اس کو ایکٹیویٹ ہونے کا ٹائم دینا چاہیے تھا. سو جلدی پہنچنا، اس کے علاوہ الائنس نہ بننا، سو وہ خامیاں ہیں. باقی تو دیکھیں یہ جو بات ہے نا کہ ناکامی جو ہے اس کے اوپر تو میری بڑا یہ انفارچونیٹ ہے کہ سلمان اکرم راجہ نے اور حامد رضا صاحب نے جو بشرا بی بی کے کندھے پہ رکھ کے استعفیٰ دیا، جس کی وجہ سے یہ تاثر جو ہے وہ پیدا ہوا اور ڈویژن کا تاثر پیدا ہوا، اور یہ ان کو نہیں کرنا چاہیے تھا. ادروائز تو ٹھیک تھا، کوئی ایسا ایشو نہیں ہے. سر بٹ بہت سے لوگ پارٹی کے اندر اس بات کو ناگوار سمجھ رہے ہیں، بلکہ ایکسیپٹنس وہ نہیں کر پا رہے کہ بشرا بی بی جو ہیں وہ ڈائریکٹ احکامات جاری کریں، اجلاس کو بھی ہیڈ کر رہی ہیں، احکامات بھی جاری کر رہی ہیں، اور شاید یہ ایک سلمان اکرم راجہ نے یہ بات کہی بھی ہے. اور پھر بانی پی ٹی آئی جب خود مان گئے، اور اس پہ ابہام بھی کافی ہے کہ آپ سنجانی پہ پڑاؤ ڈال لیں، لیکن بشرا بی بی بضد تھیں آگے جانے کے لیے. بالکل بھی ایسا نہیں ہے، اور یہ تو انفارچونیٹ ہے نا. میں نے آپ سے یہی کہا بشرا بی بی کے اوپر جو تنقید کی وجہ بنی ہے وہ یہ غلط موقع کے اوپر استعفے بنے ہیں جو ایکچولی تو انہیں اپنی کارکردگی کی وجہ سے دینے چاہیے تھے، لیکن انہوں نے بہتر سمجھا کہ بشرا بی بی کو اسکیپ گوٹ بنا کے جو ہے وہ استعفے دے دیے جائیں، جو انفارچونیٹ. دیکھیے دوسری بات یہ ہے کہ جو بیرسٹر سیف نے بھی جو بات کہی ہے وہ آدھی سنائی جا رہی ہے. ٹو بی فیئر ود ہم، انہوں نے یہ کہا تھا کہ جی دیکھیے انہوں نے کہا تھا سنجانی چلے جائے، لیکن اس کے بدلے میں پی ٹی آئی کے پولیٹیکل پرزنرز کو ریلیف دینے کی بات ہوئی تھی جو حکومت تیار نہیں تھی. تو چونکہ حکومت تیار نہیں تھی، ادروائز تو دیکھیے نا عمران خان اگر سنجانی جانے پہ انکنڈیشنل تیار ہو گئے تھے جو بہت سارے یہ لوگ کہتے ہیں، تو پھر وہ بشرا بی بی سے بات کر لیتے یا وہ انہیں ویڈیو میسج جو ہے وہ ریکارڈ کر دیتے. جب یہ دونوں کام انہوں نے نہیں کیے تو اس سے بشرا بی بی تو ظاہر پہ صحیح کہہ رہی ہے نا کہ ان کو تو جو انسٹرکشنز تھی عمران خان کی وہ اس کے مطابق چلی. آپ کو لگتا ہے اپنے ایکسپیرینس سے کہ پی ٹی آئی کی جو کمان ہے، سیکرٹری جنرل کے عہدے ہیں، ایسے لوگوں کے پاس ہونے چاہیے جن کا سیاسی بیک گراؤنڈ ہو، کیونکہ سیاسی بیک گراؤنڈ نہ ہونے کی وجہ سے وہ تحریک اور احتجاج کو اس طرح پلان نہیں کر پائے اور ٹھیک طریقے کی اسٹریٹجی نہیں بنا پائے؟ لیکن وہ تو پھر جو کادر تھا پی ٹی آئی کا وہ تو اسٹیبلشمنٹ نے، حکومت نے ختم کر دیا نا. وہ تو دیکھیں انہوں نے اس کو نہ سوچا نہ سمجھا. وہ سارے لوگ چاہے وہ اسد عمر تھے، چاہے وہ عمران اسماعیل تھے، علی زیدی تھے، پرویز خٹک صاحب تھے، یا میں تھا، اور بہت سارے لوگ تھے، بے شمار لوگ، ہزاروں کی تعداد میں. ان لوگوں کو زبردستی جو ہے ان کی سیاست ختم کرنے کی کوشش کی گئی، ان کو جیلوں میں ڈالا گیا، اب ظلم اور تشدد جو ہے وہ کیا گیا، سیاست چھڑوائی گئی، کئیوں سے پارٹی چھڑوائی گئی. یہ تو پھر وہ سارا کیا. اس ویکیوم میں پھر جو لوگ اویلیبل ہیں ظاہر ہے کہ انہی کے اوپر ریلائی کیا ہے، تو ظاہر ہے وہ ان ایکسپیرینسڈ ہیں، ان کا پالیٹکس سے تعلق نہیں ہے، اور وہ تو ایز اے فل ان دا بلینکس ان کو جو ہے وہ کیا گیا ہے. باقی تو مجھے یہ ظاہر ہے کہ ان کی خامی یہ ہے کہ کام جو آپ نہیں سمجھتے تو پھر ان کو چاہیے نا کہ شاہ محمود قریشی صاحب بار بار کہہ رہے ہیں، کل اجاز چودھری صاحب نے خط لکھا ہے، اس کے بعد جو محمود رشید ہیں، یاسمین راشد ہیں، ان لوگوں کو کنسلٹ تو کریں نا جا کے کہ یہ لوگ کیا کہہ رہے ہیں. ان سے بات کرنے کی ضرورت ہے، سمجھنے کی ضرورت ہے.
ان کی گفتگو تو کریں, ان سے بات سمجھیں تو صحیح. بالکل سر, ریاست پی ٹی آئی پر پابندی اور گورنر راج کا سوچ رہی ہے, اور اگر اسے شاید اپنے اتحادیوں سے مخالفت کا بھی سامنا کرنا پڑے, کیونکہ بلاول نے بھی بڑا کلیئر دیا ہے, مولانا صاحب ویسی ایگری نہیں ہے, لیکن اگر پھر بھی حکومت یہ کر جاتی ہے تو آپ کو لگتا ہے ایک صوبے کا انتظام سنبھال پائے گی جہاں پر پاپولیرٹی نہ ہونے کے برابر ہے؟ دیکھیں, یہ تو پہلی بات یہ ہے کہ یہ تو شگوفہ ہے, اس کے اندر کوئی ایسی حقیقت نہیں ہے. دوسری بات یہ ہے کہ پی ٹی آئی کیا ایگزسٹ کرتی ہے ابھی ان کے کاغذوں میں. فیکٹ از کہ پی ٹی آئی کا انتخابی نشان لے لیا گیا ہے. آپ کو معلوم ہے الیکشنز میں جو ہوا, اس کے بعد الیکشن پی ٹی آئی آزاد امیدواروں کے طور کے اوپر لڑی ہے. عمران خان جو چیئرمین ہیں ان کو ڈسکوالیفائی کر کے انہوں نے ڈالا ہوا ہے, جیل میں ڈالا ہوا ہے. اس کے بعد جو باقی معاملات ہیں وہ سارے جو ہیں وہ ویسے کے ویسے چل رہے ہیں. سو لہٰذا یہ تو اب عمران خان اور کارکن ہیں جو پی ٹی آئی ہیں. سو یہ لوگ جو باقی ہیں یہ ہو نہ ہو اس سے کیا فرق پڑتا ہے. سو پی ٹی آئی کے اوپر پابندی پہلے ہی ہے. جب تک آپ ان کا انتخابی نشان بحال نہیں کرتے, چیئرمین عمران خان کو بحال نہیں کرتے, اور جو ممبران اسمبلی ہیں ان کو آپ نہیں بحال کرتے, تو کب کیسے ہوگا. سپریم کورٹ نے فیصلہ دیا ہوا ہے, یہاں پہ امپلیمنٹ ہی کوئی نہیں کر رہا. عدالتوں کے فیصلوں کی حیثیت آپ دیکھ لیں. آج عمران خان سے ملاقات کے لیے 2 دفعہ اینٹی ٹیررزم جج نے آرڈر کیا, پولیس نے کہا ہم نہیں ملوا سکتے, جائیں اس کو ردی کی ٹوکری میں پھینک دیں. سپریم کورٹ کا حکم, الیکشن کمیشن نے ردی کی ٹوکری میں پھینک دیا. سو کوئی ادارہ تو بچا ہی نہیں ہے. بالکل ٹھیک. اور آپ کو لگتا ہے دوبارہ سے پی ٹی آئی اسلام آباد جانے کے لیے پر تول رہی ہے؟ آج پارلیمانی پارٹی کے اجلاس میں یہ فیصلہ بھی ہوا کے پی کے اندر. آپ کو لگتا ہے اس قیادت کی کال پہ دوبارہ ایک تو کارکن نکلیں گے, اور یہ جانا فی الحال اتنی جلدی اس واقعے کے بعد سود مند رہے گا پی ٹی آئی کے لیے؟ لیکن یہ مسئلہ تو یہ ہے کہ آپ نے پی ٹی آئی کے پاس اور چھوڑا کیا ہے. کوئی آپ نے ریکورس چھوڑا ہی نہیں ہے. 8 فروری کو عوام نے الیکشن میں پی ٹی آئی کو الیکشن جتوایا, آپ نے 9 تاریخ کو رزلٹ بدل دیے. الیکشن کمیشن آف پاکستان کا بطور ادارہ وجود ہی ایگزسٹ نہیں کرتا. پھر آپ نے وہ اینٹی ٹیررزم کے ججز جو تھوڑا بہت بھی ریلیف دے رہے تھے آئین قانون کے مطابق, ان کے گھروں میں گھس کے ان کی فیملیز کو اٹھایا گیا. جو ہوا وہ آپ کے سامنے ہے. 6 ہائی کورٹ کے ججز کے ساتھ جو ہوا وہ آپ کے سامنے ہے. سپریم کورٹ کو بطور ادارہ ختم ہی کر دیا گیا ہے. تو مجھے آپ بتائیے احتجاج کے علاوہ آپشن کیا ہے؟ کوئی کانسٹیٹیوشن ملک میں باقی ہے, کوئی قانون باقی ہے تو وہ بتا دیں, پھر اس کے مطابق چل پڑیں. پی ٹی آئی کے پاس کوئی آپشن نہیں ہے احتجاج کے علاوہ. بالکل صحیح. بہت شکریہ فواد چوہدری صاحب, سینئر سیاستدان موجود تھے. دیکھتے ہیں آئندہ آنے والے دنوں میں حکومت اور پی ٹی آئی لائے عمل کے اندر کون اپنے موٹیوز کو پورا کر پاتا ہے. مجھے دیجیے اجازت, اللہ حافظ.